آپ دیکھیے کہ لباس دو طرح کا ہوتا ہے نا، اور دونوں کا ذکر یہاں آیا ہے. ایک وہ لباس جو ہمارا ظاہری لباس ہوتا ہے، یہ ہمارے جسم کے عیب والے حصوں کو چھپاتا ہے، اور ایک ہمارا باطنی لباس ہے، اور وہ ہے لباس تقویٰ. وہ ہمارے لیے ہمارے جو اندر کی خامیاں اور کمزوریاں ہیں ان کو چھپاتا ہے. یعنی تقویٰ جو ہے وہ انسان کے دل کے اندر پائی جانے والی خرابیوں کا علاج ہے. ظاہری لباس جسم کا حسن ہے، باطنی لباس لباس التقویٰ دل اور روح کا حسن ہے. ظاہری لباس محدود مدت تک ہمیں خوبصورتی بخشتا ہے، لیکن باطنی لباس تقویٰ کا لباس ہمیں ہمیشہ کے لیے خوبصورت بنا دیتا ہے. اب ہم سوچیں کہ ہم ظاہری لباس کے لیے کتنا کچھ خرچ کرتے ہیں اور کتنی محنت کرتے ہیں، اور باطنی لباس تقویٰ کے لیے کیا کوششیں کرتے ہیں. ہم سب کو صرف ظاہری لباس پر ہی نہیں جانا چاہیے، بلکہ تقویٰ کے لباس کی فکر کرنی چاہیے. اپنے دلوں کو تقویٰ سے مزین کرنا چاہیے. اللہ کا ڈر، اللہ کی محبت، گناہوں سے نفرت. پھر فرمایا اتر جاؤ، تم ایک دوسرے کے دشمن ہو، اور تمہارے لیے خاص مدت تک زمین ہی میں جائے قرار اور سامان زیست ہے، اور فرمایا وہیں تم کو جینا اور وہیں مرنا ہے، اور اسی میں سے تم آخر کار نکالے جاؤ گے. اے اولاد آدم، ہم نے تم پر لباس نازل کیا، کیوں؟ یواری سوآتکم، تاکہ تمہارے جسم کے قابل شرم حصوں کو ڈھانکے. یہ ہے لباس کا مقصد. لیکن اگر کوئی لباس پہن کے بھی ننگا رہے تو وہ لباس کا مقصد پورا نہیں کر رہا جو اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنی اس کتاب میں بتا دیا. مردوں کے لیے بھی اپنے قابل شرم حصوں کو چھپانا لازم ہے، لیکن خصوصاً عورتوں کے لیے ستر والا لباس نہایت ضروری ہے. صحیح مسلم کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہنمیوں کی دو قسمیں ہیں جو میں نے ابھی تک نہیں دیکھی، یعنی آپ کے زمانے میں نہیں تھے ایسے لوگ. ایک وہ جن کے پاس بیل کے دموں جیسے کوڑے ہوں گے جس سے وہ لوگوں کو ماریں گے، دوسرے وہ عورتیں جو کپڑے پہننے کے باوجود ننگی ہوں، مائل ہونے والی، دوسروں کو اپنی طرف مائل کرنے والی. ان کے سر بختی اونٹ کے کوہان کی طرح ہیں، ہمپ ہیں، سر اونچے کے، یعنی ایک تو سر ہے پھر سر کے اوپر ایک اور کچھ لگا کے بال اونچے کیے ہوئے ہیں، کیونکہ اس سے انسان بہت نمایاں ہو جاتا ہے نا. تو عورت کے لیے اپنے آپ کو نمایاں کرنا جو ہے، تبرج جس کو کہتے ہیں، وہ ناپسندیدہ ہے. فرمایا ایسی عورتیں جنت میں داخل نہ ہوں گی، نہ اس کی خوشبو پائیں گی، حالانکہ اس کی خوشبو اس طرح کے لمبے فاصلے سے آتی. تو ہم سب خواتین کو اپنے لباس کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ وہ اتنا ٹائٹ ہے کہ ہم پہن کے ننگے ہو رہے ہیں، سارے فگرز ایک ایک کر کے نمایاں ہو رہے ہیں، یا پھر وہ لباس اس طرح کا ہے کہ اسے پہن کے مسئلہ نہیں ہے کہ گلے کا کٹ اتنا بڑا ہے کہ جو چھپانے والا حصہ وہ ظاہر ہو رہا ہے، یہ اتنا باریک ہے کہ اس میں سے سب کچھ جھلک رہا ہے، یا اتنے ٹائٹ پجامے ہیں کہ اس سے ساری لیگس کی شیپ نظر آ رہی ہے. ان سب چیزوں کو ہمیں چیک کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم کتنے دن ہیں دنیا میں. آخر واپسی کا لباس تو سفید لٹھے کا ہی ہے نا، کفن آخر میں تو وہی پہننا ہے، اور قیامت کے دن تو سبھی ننگے اٹھیں گے، کسی کو کسی کی طرف دیکھنے کی ہوش نہیں ہوگی، اور وہاں جو چیز کام آئے گی وہ تقویٰ کا لباس ہے. تو لباس کی دو غرض یہاں بتائی گئی ہیں، کہ تمہارے جسم کے قابل شرم حصوں کو ڈھانکے، اور تمہارے لیے جسم کی حفاظت اور زینت کا ذریعہ بھی ہو، اور بہترین لباس تقویٰ کا لباس ہے. یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، شاید کہ لوگ اس سے سبق لیں. لباس اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی، یہاں مراد یہ ہے کہ وہ جنت کا لباس نہ پہن سکیں گی. رب قاسیت ان فی الدنیا عاریت ان فی الاخرہ، کہ بعض عورتیں جو دنیا میں بہترین لباس تنزیب کرتی ہیں اور لباس سے ان کی شان و شوکت ظاہر ہوتی ہے، قیامت کے دن وہ ان لوگوں میں شامل نہ ہو سکیں گی جنہیں جنت کا لباس. ام سلمہ کہتی ہیں استیقظ جاگے النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم یعنی رات کو سونے کے بعد جاگے، تہجد کا وقت تھا، ذات لیلۃ ایک رات، فقال سبحان اللہ، تو اٹھنے کے بعد آپ نے کیا فرمایا، سبحان اللہ، ماذا انزل اللیل، جو کچھ اتارا گیا آج کی رات، من الفتن، فتنوں میں سے، کتنے ہی فتنے آج کی رات اترے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ نے ایک طرح سے فرشتوں کے سپرد کیا یا اس کا حکم دنیا پہ اترایا. وماذا فتح، اور کیا کچھ کھولا گیا، من الخزائن، خزانوں میں سے، یعنی اللہ تعالیٰ کی رحمت کے خزانے بھی اترے ہیں اور ساتھ بلائیں بھی اتری ہیں.
ایقظو، اٹھا دو، جگا دو. صواحبات الحجر، شاید بعض نسخوں میں صواحب لکھو، اصل لفظ کیا ہے؟ صواحبات الحجر. صواحبات صاحبہ کی جمع ہے، جس کا مطلب ہے صاحبہ بیوی کو کہتے ہیں، بیویاں عورتیں. حجری حجروں میں، یعنی ازواج مطہرات کی طرف اشارہ ہے کہ یہ ازواج مطہرات جو اب سو رہی ہیں اپنے اپنے کمروں میں، انہیں اٹھا دو. کیوں اٹھا دو؟ اٹھ کے عبادت کریں، کہ وہ یہ نہ سمجھے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں ہیں، اس لیے ہم کچھ کریں یا نہ کریں ہم تو آپ کے ساتھ ہی چلی جائیں گی. دنیا میں تو یہ ہوتا نا، اگر ایک عورت کے پاس کوئی خوبی کمال نہیں، لیکن اگر وہ کسی بڑے آدمی کی بیوی ہے تو اس کے لیے بھی وہی پروٹوکول ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کے ہاں ایسا نہیں ہے. کوئی کتنے ہی بڑے نیک انسان کی بیوی کیوں نہ ہو، جب تک خود نیکی نہیں کرے گی وہاں نہیں جا سکتی. اور اسی طرح شوہر، وہاں ہر شخص کو انڈیویجولی ٹریٹ کیا جائے گا. آپ نے مزید کیا فرمایا؟ فربہ، تو کتنی ہی، کاسیتن، پہننے والیاں. کسوا کہتے ہیں کپڑے کو، کاسیہ کپڑا پہننے والیاں. فی دنیا، دنیا میں. عاریتن، ننگی ہوں گی. فی الآخرت، آخرت میں. خاص طور پہ خواتین کو اور اپنی ازواج کو مخاطب کر کے فرمایا کہ کتنی ہی پہننے والیاں آخرت میں اریاں ہوں گی. کیا مطلب ہے اس کا؟ یعنی کتنی ہی پہننے والیاں، ایسا لباس پہننے والیاں کہ پہن کے بھی ننگی رہیں تو آخرت میں بھی ننگی نظر آئیں گی. یعنی ایسا لباس جو ستر کے تقاضے پورے نہ کرے، ایک معنی یہ کیا گیا. دوسرا معنی، کتنی ہی پہننے والیاں، یعنی ظاہری تقوی اور صلاح اور ظاہری جو انسان کی نیکی نظر آتی ہے، کتنی ہی دنیا میں نیک نظر آنے والیاں. عاریت فی الآخرہ، آخرت میں نیکیوں سے ہاتھ دھو بیٹھیں گی. کیوں؟ کسی کی غیبت کی، کسی کی ناشکری کی، کسی کا کچھ، کسی کا کچھ. جیسے عورتوں کے بارے فرمائے، یکفرن الاشیر، یکفرن الاحسان. تو یہاں بھی خاص طور پہ عورتوں کی کمزوری کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ دنیا میں تو وہ اپنے حسن و جمال کا، اپنے لباس کا، اپنے ظاہری صورتحال کا بڑا خیال رکھتی ہیں. یہ عورت کی ایک کمزوری ہے نا، کہ اپیرنس پہ بہت زور ہوتا ہے، چاہے اندر کوئی قابلیت ہو یا نہ ہو. اس کا نہیں مطلب کہ مرد نہیں کرتے، لیکن مردوں کے مقابلے میں نسبتاً عورتوں میں یہ چیز زیادہ ہوتی. فرمایا دنیا میں تو بہت سے لباس تھے ان کے پاس، دنیا میں تو بہت کچھ پہنے ہوئے تھی، دنیا میں تو بڑی شان و شوکت رکھتی تھی، بڑی زینت کا اظہار کرتی تھی، لیکن آخرت میں جب تک عمل نہیں، کچھ بھی نہیں. عاریت فی الآخرہ، آخرت میں عاری ہوں گی، ننگی ہوں گی. یعنی وہ لباس اگر دنیا میں عاری ہیں، یعنی اریانی والے، تو وہاں بھی اریاں ہو جائیں گی. یا پھر یہ کہ اگر نیکیاں نہیں ہیں، یعنی اخلاق نہیں، کردار نہیں، ایمان نہیں، اور صرف کپڑے ہی پہننا سیکھا ہے دنیا میں، تو قیامت کے دن جا کے یہ کپڑے پہننے کے ڈھنگ نہیں پوچھے جائیں گے. آپ دیکھیں کہ آج کی ہماری خاتون کس کام میں اپنی صلاحیتیں سب سے زیادہ لگاتی ہے، یا لگا رہی ہے، یا ہر طرف نظر آ رہا ہے لگائے ہوئے، سب جانتے ہیں. آپ دیکھیں کہ اتنے سکول نہیں کھلے جتنے بوتیکس کھلے ہیں، کہ ہر شخص اس دن جب اس کا حشر ہوگا تو وہ لباس کے بغیر ہوگا. اور اسی پر حضرت عائشہ نے حیرت سے پوچھا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، لباس کے بغیر؟ تو آپ نے فرمایا، ہاں، کسی کو کسی کی طرف دیکھنے کی ہمت یا مہلت کہاں ہوگی. تو ان کا میرا خیال ہے سوال یہ ہے کہ پھر عورتوں کو خاص طور پر یہ کیوں کہا گیا کہ دنیا میں پہننے والی وہاں ننگی ہوں گی. یہاں پر حشر صرف مراد نہیں، حشر میں تو مرد بھی اور عورتیں بھی اور بچے سبھی ننگے ہوں گے. یہاں مراد یہ ہے کہ وہ جنت کا لباس نہ پہن سکیں گی. رب کاسیت ان فی دنیا، عاریت ان فی الآخرہ. کہ بعض عورتیں جو دنیا میں بہترین لباس تنزیب کرتی ہیں اور لباس سے ان کی شان و شوکت ظاہر ہوتی ہے، قیامت کے دن وہ ان لوگوں میں شامل نہ ہو سکیں گی جنہیں جنت کا لباس پہنایا جائے گا، جنت میں داخل نہیں ہوں گی.